قاری احسان محسن صاحب انڈیا کے شاعر نابینا شاعر ہیں, ان کا یہ کلام ہے. بہت ہی خوبصورت انداز میں انہوں نے اس کلام کو پیش کیا انڈیا میں اور پاکستان میں الحمدللہ میں نے دنیا ٹی وی پر اس کلام کو پیش کیا, بہت پذیرائی اور عزت ملی. توجہ سے سنیں گے, بڑا لطف آئے گا. جتنی دفعہ اس کو اتنی دفعہ لطف آئے گا. باہر جو حضرات وہ جس کے لیے محفل کونے میں سجی ہے, فردوس پری جس کے وسیلے سے بنی منسوب ہے جسے ورفعنا لک ذکرا, جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر چلی ہے, جس کے نبی فخر کے ساتھ محبت کے ساتھ ایک ہاتھ اٹھا کر کہیں گے نا وہ میرا نبی, سبحان اللہ. میں